بسم الله الرحمن الرحيم، نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم وآله وصحبه الكرام أجمعين. إمام بخاري نے پہلے جو حدیث بروایت قتادہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تبارک و تعالی عنہ سے روایت کی تھی، جس کے الفاظ کریمہ آپ لوگوں کو یاد ہوں گے. اس میں ہے کہ لا یؤمن احدکم حتی فوالذی نفسی بیدہ لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ من والدہ وبلدہ. اب حضرت انس بن مالک رضی اللہ تبارک و تعالی عنہ سے وہی حدیث دو سندوں سے یہاں پر ذکر کر رہے ہیں. فرق اتنا ہے کہ اس حدیث میں الفاظ زیادہ ہیں. چنانچہ حدیث انس بن مالک سے یوں ہے کہ لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ من والدہ وولدہ والناس اجمعین. تم میں سے کوئی مسلمان کامل نہیں ہو سکتا جب تک کہ میں اس کو اس کے باپ، اس کے بیٹے اور دنیا جہان کے سارے لوگوں سے زیادہ محبوب نہ ہوں. حدیث سابق کی تفسیر ہے، اور جو ہم نے بیان کیا تھا کہ حضور سرور عالم صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم نے والد اور ولد، باپ اور بیٹے کا ذکر جو فرمایا ہے، تو یہ ذکر کچھ خصوصیت کے لیے نہیں ہے اور قید اعتراضی کے طور پر نہیں ہے کہ بات باپ اور بیٹے پر جا کر کے ختم ہو جائے، بلکہ باپ اور بیٹے کا ذکر اس لیے کیا کہ آدمی کو دونوں بہت زیادہ عزیز ہوتے ہیں، اور بسا اوقات ایسا ہوتا ہے کہ آدمی کو اپنا بیٹا اور یوں ہی اپنا باپ اپنی جان سے بھی زیادہ عزیز ہوتا ہے. تو مقصد یہ ہے کہ جب سب سے زیادہ افضل باعتبار محبت جب اس کا ذکر کر دیا گیا، تو باقی لوگوں کا ذکر اپنے آپ ہی ہو گیا. اور حدیث کا مقصد یہ ہے کہ مومن کامل اس وقت ہوگا جب آدمی حضور سرور عالم صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم کو اپنے باپ اور اپنے بیٹے اور دنیا جہان کے سارے لوگوں سے زیادہ چاہے اور ان سے محبت رکھے. تو یہ حدیث جو ہے جو عموم
وہاں پر قصدن مراد تھا اس کی تصریح نہیں کی گئی تھی، اس عموم کی اس حدیث میں تصریح کر دی گئی. اور یہ حدیث اس حدیث کی گویا کی تفسیر ہے. اور یہاں سے ایک بات اور رہ گئی کہ والد کی اور ولد کی اور ناس اجمعین تمام لوگوں کی تصریح تو ہو گئی، اب اس میں آدمی کی جان اس عموم کے اندر داخل ہے یا نہیں؟ جواب صاف ہے کہ جب بنا سے اجمعین فرما دیا کہ سارے لوگوں سے زیادہ وہ مجھے چاہے تو اس کے عموم میں وہ بھی داخل ہے. اور اس پر ہم نے حدیث سابق کی تشریح میں جو واقعہ ذکر کیا تھا کہ حضرت عمر رضی اللہ تبارک و تعالی عنہ نے جب یہ حدیث سنی وہ بولے یا رسول اللہ انت احب الی من کل شیء الا من نفسی، آپ مجھے ہر شے سے زیادہ پیارے ہیں سوائے میری جان کے. حضور نے فرمایا ومن نفسی، فرمایا کہ مجھے اپنی جان سے بھی زیادہ چاہو جب ایمان کامل ہوگا. حضرت عمر نے فرمایا ومن نفسی، حضور اب مجھے میری جان سے بھی زیادہ پیارے ہیں. سرکار نے فرمایا الان یا عمر، اے عمر اب تمہارا ایمان کامل ہوا. یہ حدیث تصریح ہے اس بات کی کہ اس ناس اجمعین تمام لوگوں کے عموم میں آدمی کی جان بھی شامل ہے. اور اس پر قرآن کریم کی شہادت مومن کے لیے کافی ہے کہ قرآن نے فرمایا النبی اولى بالمؤمنین من انفسهم، یہ نبی مسلمانوں کا کی جان سے زیادہ حقدار ہے. یعنی آدمی کو اپنی جان کے اوپر ایک طرح کی ولایت اور اس کو اپنا اختیار ہوتا ہے. آیت کریمہ یہ فرما رہی ہے کہ محبت کے اعتبار سے اور ولایت کے اعتبار سے اور قرب کے اعتبار سے، ان تمام اعتبارات سے نبی کو مسلمانوں کی جانوں سے زیادہ نبی کو حق حاصل ہے ان کی جانوں پر. اسی لیے حضرت سعید ابن عبداللہ سستوری رضی اللہ تبارک و تعالی عنہ نے فرمایا کہ آدمی اس وقت تک ایمان کی چاشنی اس کو حاصل نہیں ہوگی یہاں تک کہ حضور سرور عالم صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم کی ولایت اور ان کا اختیار وہ تمام احوال میں اپنے نفس پر مسلم مانے اور اس اختیار کو اپنے نفس پر تسلیم کرے. اور یہ معنی متعدد آیات کریمہ سے اس معنی کی تائید ہوتی ہے. مجھے اس سلسلے میں وہ ایمان افروز آیت یاد آئی
اس میں اللہ تبارک و تعالی حضور کی اللہ تبارک اپنی قسم یاد فرما کر حضور سے فرما رہا ہے، فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینہم ثم لا یجدوا فی انفسہم حرجا مما قضیت ویسلموا تسلیما. یعنی قرآن فرما رہا ہے کہ تیرے رب کی قسم یہ لوگ مسلمان نہیں ہو سکتے جب تک کہ تم کو اپنا حاکم نہ مان لیں ان معاملات میں جو ان کے درمیان رونما ہوئے اور جس کی بنا پر ان میں جھگڑا ہے. ان معاملات میں جب تک تم کو حاکم نہ مان لیں اور پھر جب تم فیصلہ فرماؤ اس فیصلے کے بارے میں اپنے دلوں میں کوئی حرج اور تنگی نہ پائیں، وہ یسلمو تسلیما اور اپنے آپ کو بالکلیہ تمہارے سپرد کر دیں، یعنی اپنی جان، اپنا مال اور اپنا سب کچھ جو ہے وہ تمہارے سپرد کر دیں. جب یہ ایسا کریں گے تو یہ مومن ہوں گے، ان کا ایمان کامل ہوگا. یہاں تسلیم کے دو معنی ہیں، ایک مان لینا اور ایک تسلیم کا معنی ہے تفویض، یعنی بالکل سپرد کر دینا. دونوں معنی پر یہ آیت کریمہ جو ہے وہ نص ہے، مومن سے طلب کر رہی ہے کہ سرکار کے حکم کو بے چون و چرا مانو، بلکہ ان کی ولایت اور ان کا اختیار جو ہے ایسا تسلیم کرو کہ اپنی جان اور سب کچھ ان کے سپرد کر دو. یہی تو ہے جس کو اعلی حضرت عظیم البرکت نے یوں ادا کیا اس مفہوم کو کہ میں تو مالک ہی کہوں گا کہ ہوں مالک کے حبیب، یعنی محبوب و محب نہیں میرا تیرا. سبحان اللہ. اب یہاں ایک بات، دونوں حدیثوں کو ملانے سے صاف واضح ہے کہ ایک ہی حدیث کبھی اس لفظ سے روایت ہوتی ہے، کبھی اس لفظ سے روایت ہوتی ہے، اور اس ایک ہی حدیث میں روایت کا راویان حدیث کا مختلف طور پر تصرف ہوتا ہے. یہاں تو بہت تھوڑا سا فرق ہے، یہی حدیث اس طور پر بھی روایت ہوئی، ایک روایت میں یہ آیا اور مولانا بتائیں گے کہ یہ کس روایت میں کس کی حدیث میں ہے کہ لا یؤمن الرجل حتی اکون احب الیہ من والدہ وولدہ والناس اجمعین. یہاں پر احدکم کے بجائے ہر رجلو کہا کہ آدمی مسلمان نہیں ہو سکتا، اور ایک روایت میں ایسا آیا ہے جیسا کہ ابن خزیمہ نے شیخ البخاری یعقوب ابن ابراہیم کی روایت سے روایت کیا، اور وہی سند جو اس بخاری میں ہے، یعقوب ابن ابراہیم نے عبد العزیز ابن صہیب آخر سند تک یوں روایت کیا، اس میں یہ ہے لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ من اہلہ وولدہ من اہلہ ومالہ والناس اجمعین. تم میں سے کوئی مسلمان نہیں ہو سکتا جب تک کہ میں اس کی بیوی، اس کے اہل عیال
اور اس کے مال سے زیادہ اور دنیا جہان کے لوگوں سے زیادہ افضل نہ ہو. اور ایک میں یوں ہے کہ لا یؤمن الرجل حتی اکون احب الیہ من اہلہ و مالہ و الناس اجمعین. اب یہ مختلف الفاظ سے حدیث مروی ہوئی. اب یہ اس پر محمول ہے کہ حضور سرور عالم صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم نے چند بار میں یہ حدیث ارشاد فرمائی, ابو ہریرہ نے اس طور پر سنی تو انہوں نے یوں روایت کی, اور انس ابن مالک نے اس طور پر سنی تو انہوں نے یوں روایت کی, پھر انس ابن مالک ہی سے جو ہے کسی اور طور پر یہ متعدد احوال و اوقات پر محمول ہے, یا یہ کہ جن صاحب کو جو لفظ قریب یاد رہ گیا یا ان کو لفظ یاد نہیں رہا انہوں نے بالمعنی جو ہے روایت کر دی. یہ احادیث میں تصرف جو ہے روات کا مشاہد ہے اور مجرب ہے, یہ ہوتا چلا آیا ہے. اور ایک ہی حدیث کئی طریقے سے مروی ہوتی ہے, جیسا کہ میں نے پہلے کہا تھا کہ ایک بزرگ تھے جن کا نام مجھے اس وقت یاد نہیں آ رہا ہے, اعلی حضرت نے فرمایا کہ ان بزرگ نے فرمایا کہ ہمارے نزدیک حدیث تام نہیں ہوتی جب تک ہم اس کو 60 وجہ سے نہ لکھ لیں. اب یہاں پر امام عینی نے یہ بتایا کہ امام بخاری رضی اللہ تبارک و تعالی عنہ نے یہاں پر دو سندیں ذکر کی ہیں. میں پہلے سند پڑھتا ہوں پھر اس کے بعد اس پر کلام کرتا ہوں. حدثنا یعقوب بن ابراہیم قال حدثنا بن علی حدثنا ابن علی عن عبد العزیز بن صہیب عن انس رضی اللہ تعالی عنہ عن النبی صلی اللہ تعالی علیہ. یہ ایک سند ہوئی. حدثنا آدم قال حدثنا شعبہ قتادہ عن انس رضی اللہ تعالی عنہ قال قال النبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ من ولدہ من والدہ وولدہ والناس اجمعین. یہاں پر دو سندیں امام بخاری نے روایت کی, اور پہلی سند میں حدیث کو ذکر کرنے سے پہلے دوسری سند ذکر کر دی اور پھر حدیث لے کر کے آئے. اب یہاں پر اس سے پتہ لگتا ہے کہ دونوں سندوں سے حدیث ایک ہی لفظ سے مروی ہے, حالانکہ ایسا نہیں ہے. کیوں بخاری نے یہ کیا؟ جواب اس کا یہ دیتے ہیں کہ امام بخاری رضی اللہ تبارک و تعالی عنہ کی عادت قدیمہ ہے کہ اصل معنی پر نظر رکھتے ہوئے کبھی کبھی وہ ایسا کرتے ہیں کہ سندیں دو ذکر کرتے ہیں اور ایک سند سے جو ہے جو الفاظ ہوتے ہیں اس کو ذکر کر دیتے ہیں. اب یہاں پر انہوں نے لفظ قتادہ کو ذکر کیا اور عبد العزیز ابن صہیب کے لفظ کو ذکر نہیں کیا, حالانکہ وہ بھی اس کے مثل ہے. کیوں ایسا کیا؟ کہتے ہیں اس وجہ سے کہ ابو ہریرہ کی جو حدیث ثابت گزر چکی ہے لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ من والدہ وولدہ, یہ قتادہ کے الفاظ جو ہیں اس کے بالکل موافق ہیں, تھوڑی سی اس میں زیادتی ہے, والناس اجمعین, اس لیے جو ہے انہوں نے جو ہے ایسا کیا. اب یہاں پر یہ اعتراض ہے کہ قتادہ مدلس ہیں, یعنی بہت مرتبہ ایسا ہوتا ہے کہ وہ اپنے اوپر کے راوی سے حدیث بیان کرتے ہیں اور انہوں نے جو ہے اس میں تصریح نہیں ہوتی کہ انہوں نے اس راوی سے حدیث سنی یا نہیں سنی, ان کہہ کر کے روایت کر دیتے ہیں. اور تدلیس جو ہے یہ راوی میں ایک طرح کا جرح ہے, تو
یہ ایک عیب ہے. اس کا جواب یہ دیا کہ حضرت شعبہ ابن حجاج کو التزام ہے کہ وہ قتادہ سے اسی حدیث کو روایت کرتے ہیں جو انہوں نے اپنے اوپر کے راوی سے سنی ہوئی ہے سنی ہو. اور یہ پہلے گزر چکا کہ نسائی کی حدیث میں یہ تصریح ہے عن قتادہ قال حدثنا, قتادہ سے مروی ہے انہوں نے یہ کہا کہ مجھ سے حدیث بیان کی ابو ہریرہ رضی اللہ تبارک و تعالی عنہ نے. اب یہاں اس کے رجال ساتھ ہیں, پہلے ابو یوسف یعقوب ابن ابراہیم, یعقوب ابن ابراہیم ابن کثیر ابن زید ابن افلح دورقی عبدی احمد ابن ابراہیم کے یہ بھائی ہیں اور یہ ان سے بڑے تھے اور یہ صاحب مسند ہیں, ان کی تصنیف حدیث میں ہے جس کا نام مسند یعقوب ابن ابراہیم ہے اور یہ ثقہ تھے, حافظ حدیث تھے اور ضابط تھے. لیث ابن سعد سے ان کی ملاقات ہے اور سفیان ابن عیینہ اور یحییٰ قطان اور یحییٰ ابن کثیر اور بہت سارے لوگوں سے انہوں نے حدیث سنی. ان سے روایت کرتے ہیں ان کے بھائی احمد ابن ابراہیم اور ابو زرعہ اور ابو حاتم اور اصحاب کتب سطہ بخاری مسلم ترمذی نسائی ابو داود ابن ماجہ سبھی سے حدیث روایت کرتے ہیں. 252 ہجری میں ان کا انتقال ہوا. دوسرے محدث جو ہیں جن سے بخاری نے روایت کی ہے وہ ابن علیہ ہیں, ان کا نام ہے اسماعیل اور علیہ ان کی ماں ہیں اور ان کے باپ ابراہیم ابن سہل ابن قسم بصری اسدی اور یہ اسد خدا کی طرف منسوب ہیں, ان کے آزاد کردہ غلام ہیں. اصل میں یہ کوفہ کے رہنے والے تھے. شعبہ ابن حجاج کہتے ہیں کہ یہ سید المحدثین ہیں, انہوں نے عبد العزیز ابن صہیب سے حدیث اور ایوب سختیانی سے حدیث سنی, حضرت محمد منقدر سے 4 حدیثیں سنی اور ان کے علاوہ بہت سارے محدثین سے روایت کرتے ہیں. اور احمد ابن حنبل نے کہا کہ تثبت حدیث اور روایت حدیث میں ثقہ ہونے میں یہ مرجع ہیں بصرہ کے محدثین میں, ان کی جلالت شان پر ان کے ثقہ ہونے پر ائمہ محدثین کا اتفاق ہے. اور بصرہ کے صدقات اور حقوق میں قضا کے منصب پر یہ خلافت ہارون کے آخری زمانے میں والی ہوئے, بغداد میں ان کی وفات ہوئی اور عبداللہ ابن مالک کے مقبرے میں یہ دفن کیے گئے. اور ان کے بیٹے ابراہیم نے ان کی نماز جنازہ پڑھی 194 ہجری. وکانت امہ علیہ نبیلتن عاقلتن, ان کی ماں علیہ صاحب شرافت صاحب عقل اور ان کے پاس صالح مزدی اور دوسرے صالح مزدی اور دوسرے لوگ اعیان اہل بصرہ اور فقہا میں سے ان کے پاس آتے تھے, ان سے بات کرتی تھی اور ان سے مسائل پوچھتی تھی. ان سے تمام اصحاب کتب سطہ نے حدیث روایت کی. تیسرے ہیں عبد العزیز بنانی جو تابعی ہیں, انہوں نے حدیث سنی انس بن مالک سے, ان سے روایت کرتے ہیں شعبہ ابن حجاج. اور شعبہ یہ کہتے ہیں
کہ عبد العزیز عن انس، یہ سند میرے نزدیک جو ہے قتادہ عن انس سے زیادہ جو ہے وہ افضل ہے، اور ان کی توثیق پر، ان کے ثقہ ہونے پر اتفاق ہے، اصحاب کتب ستہ نے ان کی حدیث روایت کی ہے. ابن قتیبہ نے کہا کہ یہ ان کے باپ دونوں غلام تھے، اور ایاس ابن معاویہ نے ان کی تنہا گواہی کو نافذ کیا اور قبول کیا. چوتھے آدم ابن ابی ایاس ہیں جن کا ذکر گزر چکا، اور پانچویں شعبہ ابن حجاج، اور چھٹے ہیں قتادہ ابن دعامہ، ساتویں ہیں انس بن مالک، ان سب کا ذکر گزر چکا. والناس اجمعین، یہاں پر جو ہے آنے کے اعتبار سے یہ ہے کہ پہلے خاص کو ذکر کیا اور پھر عام لے کر کے آئے، یعنی عام کو خاص پر معطوف کیا. اور یہ ایسے ہی ہے جیسے کہ قرآن نے فرمایا وَلَقَدْ آتَيْنَاكَ سَبْعًا مِنَ الْمَثَانِي وَالْقُرْآنَ الْعَظِيمَ، اے محبوب ہم نے آپ کو سبع مثانی یعنی سورہ فاتحہ عطا فرمائی جو سات آیتوں پر مشتمل ہے، اور پورا قرآن عظیم عطا فرمایا. تو یہاں پر جو ہے تعمیم بعد تخصیص ہے کہ پہلے خاص کو ذکر کیا پھر عام کو ذکر کیا، اور کبھی اس کا عکس ہوتا ہے، یعنی عام کو ذکر کرتے ہیں پھر بعد میں اس خاص کو لے کر کے آتے ہیں، جیسے کہ قرآن کریم میں وملائکتہ ورسلہ وجبریل ومیکال، کہ ایمان لائے اللہ پر، اس کے رسولوں پر، پھر رسل ملائکہ میں، پہلے عام کو ذکر کیا پھر خاص کر دیا، اور جبریل اور میکال کہ یہ بھی رسل ملائکہ میں ہیں، ان کو خاص طور پر ذکر کیا.